रेस टू वाच के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सजाद हुसैन और फ़न तकरीर की अगली एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। मेहनती को कमीन कहते हैं, बेईमान को ज़हीन कहते हैं। कितने कम ज़र्फ़ हैं ये लोग, बेहया को हसीन कहते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, ये शेर और इसके पीछे पूरी एक दास्तान है जो मैं आज आपको सुनाने जा रहा हूँ, लेकिन उसके लिए आप ये पूरी वीडियो देखिएगा। इससे कबल कि मैं इस शेर की तरफ जाऊँ, मैं इससे पहले का एक वाक़या आपको गोश्त गुजार करता हूँ। मुअज़्ज़ज़ सामीन, ये 2009 के अक्टूबर की बात है कि जब मुल्तान के पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज के ऑडिटोरियम में एक तकरीरी मुकाबला मुनक्किद हो रहा था। कुरानंदाज़ी के ज़रिए दिए गए 3 उन्वानात में से एक उन्वान निकला और वो उन्वान था रवायात तरक्की के पाँव में ज़ंजीर है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, तमाम डिबेटर्स ने इस मौजू पर अपने अपने ख़यालात का भरपूर इजहार किया। इसी तरीके से फहरिस्त से नाम बुलाए जाते रहे और फिर वो वक्त आया कि जब मुझे स्टेज पर दावत दी गई। एक नौमौलूद डिबेटर होने के नाते जब मैं स्टेज पर गया, मैंने बोलना शुरू किया तो आम मुकर्ररीन की तरह मैं भी अपनी तमाम तर तवानाइयाँ खर्च कर रहा था, लेकिन मुझे इदराक था कि आज का मुकाबला किस लेवल का है। तो जब मैं इस नतीजे पर पहुंचा, जब मैं ये महसूस करने लगा कि अब मेरा डिबेट इस लेवल का हो चुका है कि अब मेरी अव्वल पोजीशन यकीनी है, तो उस वक्त मैंने अपनी उस पहली पोजीशन को मज़ीद पक्का करने के लिए इकबाल के एक शेर का सहारा लेना चाहा। वो शेर उसी रोज़ मैंने अपने हॉस्टल में न्यूज़पेपर स्टैंड में एक अखबार के तराशे में पढ़ा था। मैंने उस शेर का सहारा लेकर रवायात तरक्की के पाँव में ज़ंजीर हैं को अमली जामा पहनाने की सही की। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वो शेर क्या था कि तर्ज़े कहन पे अड़ना, आईने नो से डरना, मंजिल यही कठिन है कौमों की ज़िंदगी में। ये शेर चूँकि मैंने एक अखबार के तराशे से पढ़ा था, लिहाजा मुझे इसके आराब के बारे में कुछ इल्म ना था। जब मैं डिबेट कर रहा था तो मुझसे ये अदना सी गलती हुई कि मैं अड़ना को उड़ना पड़ गया और मैंने शेर को इस तरह पढ़ा कि तर्ज़े कहन पे उड़ना, आईने नो से डरना, मंजिल यही कठिन है कौमों की ज़िंदगी में। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जब वो तकरीरी मुकाबला ख़त्म हुआ, नताइज का भी ऐलान होना बाकी था, तो ऑडिटोरियम के ऐन सेंटर में बैठी हुई एक मोहतरमा टीचर जो कि उर्दू में PhD थी, उन्होंने मुझे अपने नायब कासिद के ज़रिए बुलवाया और मुझे अपने सामने बैठने के लिए कहा। जब मैं बैठ गया तो उन्होंने मुझे शदीद तरीन अल्फाज में डांटा और मुझे ये कहा कि जो तुमने किया है ये बदतमीज़ी नहीं तो और क्या है। मैंने निहायत अदब से सर झुकाकर उनसे गुजारिश की कि मैं आज़ाद कश्मीर के एक पसमानदा इलाके का रहने वाला हूँ। मैंने जिन तालीमी इदारों से तालीम हासिल की वहाँ कभी हमने उर्दू नहीं बोली। उर्दू हमारी कौमी ज़बान ज़रूर है, लेकिन ना सुनने का इत्तफ़ाक़ रहा न बोलने का इत्तफ़ाक़ रहा। आप मुझे दाद दीजिए कि एक ऐसा तालिब इल्म जिसने ग्रेजुएशन तक किसी तालीमी इदारे में भी उर्दू नहीं बोली, वो आपके इस ऑडिटोरियम में अहले ज़बान के मुकाबले में उर्दू में मुबाहिसा कर रहा है और वो सिर्फ़ एक तलफ़्फ़ुज़ की गलती करता है। तो अल्लाह उनको सेहत व सलामती दे। उन्होंने मुझे बड़े प्यार से कहा कि बेटा, आप आज़ाद कश्मीर में थे, आज आप अहले ज़बान के साथ बोल रहे हैं, तो आपको उसी लेवल पर गुफ्तगू करने की ज़रूरत है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं आपको दिलचस्प बात बताऊं, अगर बात इस डांट तक ख़त्म हो जाती तो शायद ये बात मुझे भूल चुकी होती, लेकिन जब पोजीशंस का ऐलान हुआ तो वो तालिब इल्म जो पहली पोजीशन की उम्मीद रखता था, एक ज़बर को पेश पढ़ने पर उसे 50,000 के बजाय सिर्फ 30,000 इनाम मिला और वो अव्वल पोजीशन के बजाय तीसरी पोजीशन पर आ खड़ा हुआ। मुझे सुनने वाले तमाम वो मुकर्ररीन जो तकरीरी मुकाबलों में हिस्सा लेते हैं, मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मुझे उस दिन उस मुअज़्ज़ज़ टीचर ने क्या गुर बताया। उन्होंने मुझे ये कहा कि बेटा, जब तुम डिबेट लिख लो तो अपने डिबेट का हर लफ्ज़, खा वो तुम्हें अच्छे से पता हो, फिर भी उसके आराब लुगत से ज़रूर देखा करो। और फिर मैंने उन्हीं के इस फार्मूले को अपनाया और अल्लाह ने मुझे कई एक कामयाबियों से हमकिनार किया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैंने आगाज़ में एक शेर पढ़ा था और मैंने आपको कहा था कि मैं इसके पीछे मौजूद एक वाक़या आपको सुनाने जा रहा हूँ। तो मेरे सुनने वालों के लिए इसमें एक सबक है और वो सबक मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा कि कामयाबियाँ इस सबक के बगैर मुमकिन नहीं। ठीक 1 साल के बाद 2010 में उसी ऑडिटोरियम के अंदर एक और मुबाहिसा होने जा रहा था। उस मुबाहिसे के लिए हमें 6 उन्वानात दिए गए थे
اور قرآن اندازی کے لیے ایک عنوان کا انتخاب ہونا تھا، یعنی ہم نے 6 عنوانات پر تقاریر تیار کرنی تھیں، اور تقریری مقابلے میں جو ایک عنوان سامنے آنا تھا تمام مقررین نے اسی کے اوپر تقریر کرنی تھی۔ اتفاق سے جس دن تقریری مقابلہ ملتان میں ہونا تھا اس سے ٹھیک 24 گھنٹے قبل میں آزاد کشمیر میں تھا۔ جب مجھے اس مقابلے کا علم ہوا تو میں نے یہاں سے رخت سفر باندھا اور میں ملتان کے لیے روانہ ہو گیا۔ عین مقابلے سے کچھ دیر قبل میں ملتان پہنچا، میرے پاس لکھا ہوا کوئی تقریری مواد موجود نہیں تھا، میرے پاس ایک بھی تقریر موجود نہیں تھی۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ جب قرآن اندازی ہوگی اور قرآن اندازی میں ایک ٹاپک سامنے آ جائے گا تو میں جب تک باقی مقررین ڈیبیٹ کریں گے، مباحثے میں حصہ لیں گے، تب تک میں اس کے متعلق بہت سارا میٹیریل وہاں بیٹھے بیٹھے جمع کر لوں گا اور انشاءاللہ میں مقابلے میں کمپیٹ کرنے کے قابل ہو جاؤں گا۔ لیکن میں آپ کو دلچسپ بات بتاؤں کہ اس مقابلے کی ناظم اسٹیج وہی پروفیسر صاحبہ تھی جنہوں نے 1 سال قبل میری رہنمائی کی تھی، اور ایسے شفیق استاد کو بھلا کون ٹال سکتا ہے۔ ادھر قرآن اندازی ہوئی اور اعلان ہوا کہ آج کا مباحثہ جو ہے وہ اس کا ٹاپک ہوگا ہیں کواکب، کچھ نظر آتے ہیں کچھ، اور ساتھ ہی انہوں نے اعلان کیا کہ اور سٹیج پر تشریف لاتے ہیں سجاد حسین۔ یہ ان کی مجھ سے محبت تھی کہ مجھے انہوں نے 1 سال تک یاد رکھا ہوا تھا اور میرا نام بھی ان کو یاد تھا، اور انہوں نے کسی اچھے گمان کے ساتھ میرا نام بلا لیا۔ حالانکہ مقابلے کے لیے یہ لازم شرط تھی کہ مقررین کے نام بھی قرآن اندازی کے ذریعے اٹھائے جائیں گے اور پھر ایک ایک کو بلایا جائے گا، لیکن انہوں نے شاید میرے ساتھ وہ خاص جو ان کی شفقت تھی اس کی بنیاد پر مجھے بلا لیا تھا۔ اب ایک شفیق ٹیچر آپ کو بلائے، بے شک آپ کے پاس کچھ بھی نہ ہو اور آپ بیٹھے رہیں، میرا ضمیر یہ برداشت کرنے کے قابل نہیں تھا۔ ان کی آواز پر میں اپنی سیٹ سے کھڑا ہوا اور میں سٹیج کی طرف چلنا شروع ہو گیا۔ معزز سامعین، میں سٹیج پر پہنچا، میں نے اپنے خیالات کو منظم کیا اور میں بولنا شروع ہوا۔ مجھے کچھ صحیح یاد نہیں کہ اس میں نے کیا بولا تھا، کیونکہ میں فی البدی بات کر رہا تھا، اور جب میں اپنے اس ٹاپک کو ختم کر رہا تھا تب میں نے یہ شعر پڑھا کہ محنتی کو کمین کہتے ہیں، بے ایمان کو ذہین کہتے ہیں، کتنے کم ظرف ہیں یہ لوگ، بے حیا کو حسین کہتے ہیں۔ معزز سامعین، جب وہ تقریری مقابلہ ختم ہوا میں زیادہ پر امید نہیں تھا، کیونکہ نہ میرے پاس مواد تھا اور نہ میں کوئی بہت اچھا بولا تھا، اس لیے مجھے پوزیشن کی امید تو نہیں تھی۔ لیکن میں آپ کو دلچسپ بات بتاؤں کہ جب اعلان ہوا تو ایک مرتبہ پھر میں پوزیشن لینے والوں میں کھڑا تھا۔ میری حیرت کی انتہا تھی کہ میں آج اتنا اچھا نہیں بولا، اس کے باوجود میری پوزیشن آ گئی ہے۔ تقریری مقابلہ ختم ہوا، پھر سے اسی ٹیچر نے، وہ شفیق ہستی، انہوں نے میرا نام لے کر مجھے بلایا اور مجھ سے پوچھا کہ آپ کا ڈیبیٹ آج کیسا تھا؟ تو میں نے شرمندگی کے انداز میں کہا کہ بالکل بھی اچھا نہیں تھا۔ پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ وہ مقررین جن کی آج پوزیشنز نہیں آئیں، ان میں سے کچھ کے انہوں نے نام لے کر مجھ سے پوچھا کہ ان کا جو مباحثہ تھا، ان کا جو مواد تھا، جو ان کی پریزنٹیشن تھی، وہ آج کیسی تھی؟ تو میں نے انہیں کہا کہ بہت متاثر کن تھی۔ اگلا سوال یہ تھا کہ پھر ان کی پوزیشن نہیں آئی، آپ کی پوزیشن کیوں آئی؟ اس سوال کا میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ معزز ناظرین، کئی مرتبہ آپ کو اللہ کی ذات کوئی بہترین سبق دے رہی ہوتی ہے۔ اس شفیق استانی نے مجھ سے کہا، بیٹا ایک بات یاد رکھنا، جب میں نے تمہارا نام بلایا تھا، اگر آج میں اس مقابلے میں کسی بھی مقرر کو بلاتی تو کوئی اٹھ کر کبھی نہ آتا، کیونکہ اصول طے تھا کہ قرآن اندازی کے لیے ایک نام اٹھایا جائے گا اور وہی آدمی آئے گا۔ مجھے تم پر یقین تھا کہ تم ایک باادب طالب علم ہو، میں تمہارا نام لوں گی اور تم آؤ گے، اور تم نے ویسا ہی کیا۔ اور میرا بیٹا آج یاد رکھنا کہ تمہاری پوزیشن بھی اسی کے باعث ہے۔ اور انہوں نے مجھے یہ کہا کہ تم نے یہ ایک لائن ہمیشہ پڑھی ہوگی لیکن تمہیں اس کا مطلب کبھی معلوم نہیں ہوا ہوگا، آج پریکٹیکلی دیکھ لو کہ با ادب با مراد، بے ادب بے مراد۔ مجھے سننے والے تمام معزز ناظرین، آج میں آپ کو 2 سبق دے کے جا رہا ہوں۔ وہ لوگ جو سٹیج پر بولتے ہیں، یاد رکھیے آپ کا تلفظ آپ کی گفتگو کا حسن ہوتا ہے۔ جب بھی آپ سٹیج پر بولیں تو اپنے ہر لفظ کو بھرپور طریقے سے دیکھ کر اس کو پہچان کر جائیں کہ آپ کسی مقابلے میں بولنے جا رہے ہیں تو وہاں آپ کو تولا جائے گا۔ اور دوسرا سبق یہ کہ با ادب با مراد، بے ادب بے مراد۔ اسی کے ساتھ آج کی ایپیسوڈ کو ختم کرتا ہوں، اس گزارش اور اس التجا کے ساتھ کہ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک بھی کیجئے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے گا۔ ہم آپ کی محبتوں کے لیے منتظر رہتے ہیں۔ آپ کا شکریہ۔